बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट इदरीस नाज और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नाज बरदारियाँ। मोहतरम नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तानी कौम मुख्तलिफ मुश्किलात का शिकार है। जब से नई हुकूमत आई है इत्तेहादियों की, उस वक्त से तो बहुत ज़्यादा मुश्किलात का शिकार है। पाकिस्तान को बने हुए 75 साल हो गए हैं और इन 75 सालों में कोई वक्त ऐसा नहीं है जब पाकिस्तानी कौम ने महंगाई का शिकवा ना किया हो। वो जमहूरियत हो या डिक्टेटरशिप हो, हर दौर में अवाम ने मुश्किलात का सामना किया है और उन मुश्किलात पे अपना रद्द-ए-अमल भी दिया। लेकिन जब से इत्तेहादी हुकूमत बनी है, मुस्लिम लीग नून के सरबरा, मुस्लिम लीग नून के सदर मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने अपना वज़ारत उज़्मा का हल्फ लिया, उसके बाद से हमारी मुश्किलात में बहुत इजाफा हुआ है। पेट्रोलियम मसनूआत की जो कीमतें बढ़ी, बेपनाह कीमतें बढ़ी, 100 रुपया 1 लीटर पर बढ़ा और उसमें जो रिलीफ मिला है वो तो आटे में नमक के बराबर है जो पेट्रोल सस्ता किया गया। अब सूरत हाल यह है कि बिजली के बिलों में जो इजाफा किया गया है उस पर इतने प्रोग्राम्स हो चुके हैं, इतने लोग पाकिस्तान के उन्होंने एहतजाज किया, ताजरों ने बिलखुसूस एहतजाज किया। उसमें जो जुल्म किया जा रहा है आज उस पर हम बात करेंगे। एक तो उसमें यह किया गया कि बिजली के निरख इतने बढ़ा दिए गए IMF के कहने पर, और एक दफ़ा वजीर मोहतरम TV चैनल पे आते हैं मिफ्ताह इस्माइल और उन्होंने आके कहा कि इसका कोई ताल्लुक नहीं है IMF के साथ मुआहदे से, ये हम अपनी मर्जी से बढ़ा रहे हैं। क्योंकि उस वक्त IMF ने इनको शटअप कॉल दी थी कि आप हमारा नाम इस्तेमाल करते हैं, हमसे पैसे भी लेते हैं और पब्लिक में हमें बदनाम करते हैं। पूरे मुल्क में IMF के खिलाफ एक शदीद किस्म का रद्द-ए-अमल और नफरत पाई जाती है। तो उसके बाद इन्होंने फिर कहा जी ये IMF का मुआहिदा नहीं है, लेकिन हुकूमत फिर दोबारा उसी बात पे आ गई कि ये इमरान खान के दौर में किए गए मुआहिदे थे जो हम पूरे कर रहे हैं। इसको इमरान खान साहब ने तो गलत करार दिया ही, उन्होंने कहा कि मैंने ऐसा कोई मुआहिदा नहीं किया था। लेकिन इसमें कोई शुबा नहीं है कि मौजूदा हुकूमत ने आने के बाद IMF के साथ जो नए सिरे से मुआहिदे किए, कर्ज लेने के लिए पेट्रोल पे जो लेवी टैक्स बढ़ाया और तमाम तरह की सब्सिडी खत्म कर दी, उसके बाद पेट्रोल की कीमतें आसमान को छूने लगी, जिसके असरात जो है वो तमाम चीज़ों पर पड़े, खाने पीने की अशिया पर भी और बाकी सारी अशिया पर भी। लेकिन बिजली के निरखों में जो हुकूमत ने इजाफा किया है, जालिमाना इजाफा, उसके बाद बिल दे के लोग बिलबिला उठे हैं। इतने ज्यादा बिल कि जो आपने पूरी जिंदगी तसव्वुर नहीं किया था। इस वक्त 100 यूनिट वाला तो बहुत बड़ा मजाक था जब हमजा शहबाज शरीफ ने कहा कि जिसको 100 यूनिट बिल होगा उसको हुकूमत बिल्कुल उसका बिल पे करेगी। ये बहुत बड़ा मजाक था। बिल्कुल उसी तरह जैसे हुकूमत ने कहा कि हम महंगाई अगर की है तो हम 2000 रुपये का रिलीफ देंगे, उसी तरह का मजाक था ये। और जिन लोगों का 0 यूनिट बिल था उनको भी 4-4, 5-5 हज़ार रुपये बिल भेज दिए गए। तो हुकूमत एक तरह से जो बात करती है उसके बाद वो साबित करती है कि जो भी हमने कहा था ये एक धोखा था, एक फ्रॉड था, एक झूठ था, इसके अलावा कुछ भी नहीं था। ये हुकूमत खुद साबित करती है। तो अब हम बिलों की बात करते हैं। जितने बिल बढ़े हैं, बिजली की कीमतें जितनी ज्यादा हो गई हैं, वो तो एक तरफ रही। हुकूमत ने जो जालिमाना इक़दाम किए हैं IMF के कहने पर या अपने खजाने को भरने के लिए, अपने अलले तलले बरकरार रखने के लिए, उसको तो एक तरफ रखिए। उस पर सितम ये हुआ कि FBR ने हुकूमत से मुतालबा किया या हुकूमत ने यह समझा कि हम लोगों को ऐसे लूट सकते हैं, तो ताजरों पर जो टैक्स लगाया गया उसकी कलेक्शन का एक तरीकाकार ये वजह किया गया कि बिजली के बिलों में लोगों 5 से 10 हज़ार कम से कम ये बिलों में भेज दिया जाए ताकि इस तरीके से लोगों से पैसे कलेक्ट किए जा सकें। और वापटा के तर्जमान ने फिर बाकायदा से ये स्टेटमेंट जारी की। उसने कहा कि हम सिर्फ एक कलेक्टिव एजेंसी हैं, कलेक्टिव एजेंट हैं FBR के। ये जो रकम है ये सिर्फ हम उसे कलेक्ट करके देते हैं, इसका वापटा से कोई ताल्लुक नहीं है, ना ही ये वापटा के खजाने में जाता है। वापटा उसमें सिर्फ कलेक्टिंग एजेंट है। तो आप देखिए कि अगर ताजरों को टैक्स नहीं दे रहे, कोई एक ताजर या कुछ ताजर टैक्स नहीं दे रहे, तो उसका नतीजा क्या निकला कि हुकूमत ने वापटा को अपना कलेक्टिव एजेंट रख लिया और वो अब बिलों के जरिए पैसे ले रहे हैं। ये तो बिल्कुल ऐसे ही है जैसे पहले मैंने अर्ज किया था, बहुत अरसा पहले हम इस पे बहुत शोर हुआ कि बिजली के बिलों के जरिए PTV की फीस ली जाती थी। जो लोग जिनके घर में कोई टेलीविजन नहीं है, और बहुत सारे लोगों के घरों में टेलीविजन है और मसाजिद में तो बिल्कुल नहीं होता, लेकिन उनको भी PTV का जो फीस होती थी वो पे करना होती थी। बिल्कुल इसी तरह हुकूमत ने एक जालिमाना कदम उठाया है और ताजरों से टैक्स कलेक्ट करने के लिए वापटा को इस्तेमाल किया गया है, जिसके नतीजे में अब बिल जो है वो लोगों की पहुंच से बाहर हो गए हैं। ताजिर इस वक्त पूरे मुल्क में सरापा एहतजाज हैं। मोहतरम नाज़रीन, मैं ये अर्ज करना चाहूंगा, हम पहले भी बहुत सारे प्रोग्राम्स में ये बात आपसे शेयर कर चुके
کہ حکومت کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کس کے ایجنڈے پر ہیں. مجھے تو ایسے لگتا ہے جیسے ہمارے سارے کے سارے سیاستدان غدار ہیں، اس ملک کے ساتھ، اس قوم کے ساتھ وفادار نہیں ہیں. اس ملک میں جتنے بڑے صنعت کار تھے، اور پاور لومز کا میں نے کہا تھا 90% جو بزنس ہے وہ بنگلہ دیش میں شفٹ ہو چکا ہے. پہلی بات تو یہاں گیس اور بجلی ملتی ہی نہیں. جتنے بھی لوگ گیس اور بجلی کے ساتھ کام کر رہے ہیں، اور تقریباً 100% کام جو ہے وہ گیس اور بجلی کے ساتھ ہیں، وہ لوگ یہاں سے اپنی صنعت کو شفٹ کر رہے ہیں بنگلہ دیش میں. ایک تو یہاں پر گیس اور بجلی نہیں ہے، اور اس پر حکومت کسی طرح کی فیسلٹیز نہیں دیتی، اور اس پر یہ کہ حکومت نے ایسے ایسے ظالمانہ ٹیکس لگا رکھے ہیں جو کوئی بھی ادارہ، کوئی بھی فیکٹری آنر جو ہے وہ پے ہی نہیں کر سکتا. تو اب حکومت یہ چاہتی ہے کہ جو رہی صحیح یہاں پر صنعت ہے وہ بھی کسی نہ کسی طرح سے اس ملک سے باہر شفٹ ہو جائے. آپ غور کیجئے گا کہ ملک میں اس سے بے روزگاری بڑی ہے. وہ لوگ جو مزدوری کے لیے باہر نہیں جا سکتے، وہ پاکستان میں رہتے ہوئے مزدوری کرنا چاہتے ہیں. جب یہاں سے ساری صنعتیں شفٹ ہو جائیں گی بنگلہ دیش میں، ہندوستان میں، یا کسی دیگر ممالک میں، اور ہمارے کھربوں ڈالر جو ہیں اس وقت یو ای میں، وہاں پر لوگوں نے انویسٹ کیے ہوئے ہیں، اور اسی طرح جو بڑے بزنس مین ہیں جیسے ہمارے سیاستدان ہیں اور بہت بڑے بزنس مین، پورے یورپ میں ان کے سوئس اکاؤنٹس بھرے پڑے ہیں ڈالروں سے، پوری دنیا میں ان کے بزنس ہیں. آپ کسی ایک سیاستدان کو لے لیجئے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ایک بندہ جتنے کیپٹل کے ساتھ وہاں بزنس کر رہا ہے اس سے پاکستان کا قرض اتارا جا سکتا ہے. اب رہی صحیح کسر حکومت نے یہ نکال دی ہے کہ پاکستان میں جو صنعتی یونٹ تھے ان کو بند کرنے کی پوری منصوبہ بندی کر لی گئی ہے تاکہ کوئی بھی پاکستان میں صنعتی یونٹ کام نہ کرے، سارے کے سارے بیرون ممالک شفٹ ہو جائے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اس پر آج بھی عوام نے شدید رد عمل نہ دیا اور اس کو سنجیدگی سے نہ لیا، میں اسے کہتا ہوں کہ یہ ملک اور قوم کے ساتھ غداری ہے حکومت کی. یہ جو پالیسی ہے یہ کوئی ظلم نہیں ہے، بلکہ یہ صریحاً ایک غداری ہے جو اس ملک اور قوم کے ساتھ کی جا رہی ہے کہ اس ملک سے صنعت کا بالکل خاتمہ کر دیا جائے، اس ملک میں کوئی روزگار نہ رہے، اور سارے کا سارا سرمایہ بیرونی ممالک میں شفٹ ہو جائے. جیسے کہ میں نے عرض کیا اور میں پورے دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ ہمارا 80 سے 90% جو ہے پاور لومز کا بزنس وہ بنگلہ دیش میں شفٹ ہو چکا ہے. تو رہی صحیح کسر یہ حکومت نے اب پوری کر دی ہے پچھلے 4 ماہ سے جو شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں. اس کے بعد لگتا ہے کہ اگلے 6 ماہ کے بعد، 1 سال کے بعد پورے ملک میں تاجر جو ہیں وہ اس ملک میں بزنس کرنا چھوڑ دیں گے، فیکٹریاں بند ہو جائیں گی اور ہماری چمنیاں دھواں اگلنا بند کر دیں گی. تو کیا اس کے بعد چولہے جلتے رہیں گے؟ یہ لوگ بھوک اور افلاس کو کس سمت پہ لے کے جا رہے ہیں؟ حکومت کسی قسم کا ریلیف دینے سے پہلے ہی ناکام ہے. لوگوں کی تنخواہیں بڑھانے میں یہ مذاق کیا جا رہا ہے، 2000 روپیہ مہینہ آپ کو دیں گے، اور ابھی تک کسی کو نہیں ملا. اور میں نے بار بار یہ کہا کہ یہ حکمرانوں کا تھوکا اسے کوئی چاٹے گا بھی نہیں. تو اس پہ یہ ہے کہ بجلی کے بلوں کے ذریعے جو ستم کیا گیا ہے اس پہ پوری قوم احتجاج کر رہی ہے، تاجر بالخصوص احتجاج کر رہے ہیں. پچھلے 2 دن سے ٹرانسپورٹرز نے ہڑتال کر رکھی ہے. تو یہ کس سمت ملک جا رہا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری حکومت وقت اس سلسلہ میں ان کے پاس کچھ دینے کے لیے نہیں ہے، کوئی ان کے پاس ٹھوس حکمت عملی نہیں ہے. اور اپوزیشن اس وقت عمران خان صاحب، ان کو یہ ہے کہ کسی صورت وہ اپنے آپ کو بچا لیں، اپنی پارٹی کو بچا لیں. فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ آ چکا ہے اور اب ان کو نااہل کروانے کے لیے لوگ آگے جا رہے ہیں. عمران خان صاحب نے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے بل جلائے تھے اور اس وقت انہوں نے اعلان کیا تھا کہ ہم سول نافرمانی کریں گے، یہ بجلی کے بل ادا نہیں کریں گے. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جو 5000 روپے کا بل تھا وہ اب 10 سے 15,000 روپے کا ہو گیا ہے. لیکن عمران خان صاحب نے اس پہ اپنا رد عمل نہیں دیا. اور میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ ہماری قومی اسمبلی میں جو اس وقت اپوزیشن ہے وہ اپوزیشن نہیں ہے، وہ حکومت کا حصہ ہے. اور اس قوم کے ساتھ جتنا بڑا مذاق اس دور میں ہوا ہے کہ اس ملک میں سرے سے ہی قومی اسمبلی میں اپوزیشن موجود ہی نہیں ہے. اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ راجہ ریاض صاحب کو، جو مسلم لیگ نون سے اب جن کا تعلق ہے، انہی کو اپوزیشن لیڈر بنایا گیا. اب حکومت اپنی من مانی کرتی ہے. قومی اسمبلی میں کوئی بھی عوام کا ترجمان نہیں ہے، وہاں سارے حکومت کے ترجمان ہیں. کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جو اس ظلم پر احتجاج کرتا اور قومی اسمبلی میں کوئی قرارداد لاتا. تو اس صورتحال میں پاکستانی قوم کو خود ہی نکلنا ہوگا اپنے حق کے لیے. اور اگر میں نہیں چاہتا کہ ان دنوں ہم کسی طرح سے سڑکوں پہ نکلیں، کیونکہ ملک میں سیلاب کا خطرہ ہے اور ہر طرف جانی نقصان ہو رہا ہے. تو میں یہ کہوں گا کہ سوشل میڈیا کے ذریعے، ہمارا سوشل میڈیا بہت ایکٹیو ہے، آواز کو بھرپور طریقے سے بلند کیجئے اور حکومت کو مجبور کیجئے کہ وہ اپنا ظالمانہ فیصلے واپس لے. بلوں کے ذریعے کسی قسم کی کلیکشن کرنا، وہ خواہ پی ٹی وی کے لیے ہو، خواہ وہ ایف بی آر کے لیے ہو، یہ بہت بڑا ظلم ہے. یہ عوام کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہے. اس کو پاکستانی قوم کو مسرت کرنا چاہیے اور ظلم کے خلاف سراپا احتجاج بننا چاہیے. میں پاکستانی پوری قوم سے اپیل کروں گا کہ حکومت کے اس ظالمانہ فیصلے کے خلاف
ایک آواز بن جائیں. ان کا تعلق خواہ مسلم لیگ نون سے ہے, پیپلز پارٹی سے ہے, یا پی ٹی آئی سے ہے, یا کسی بھی دیگر سیاسی جماعت سے ہے, یا کسی مذہبی جماعت سے ہے. یہ قومی ایشو ہے, یہ غریبوں کا ایشو ہے, یہ صنعت کاروں کا ایشو ہے, یہ ہم سب کا مشترکہ ایشو ہے. اس لیے ہم سب کی آواز ایک ہونی چاہیے. ہمیں ایک پیج پہ اکٹھا کرنا ہوگا, ایک پیج پہ اکٹھا ہونا ہوگا. اگر ہم اکٹھے نہیں ہوتے ہیں تو ہمیں حکومت کے ایسے مزید ظالمانہ اقدام کا سامنا کرنا پڑے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور میری تجویز پر غور کیجیے گا. اللہ حافظ.